خواتین و حضرات، پانی سے کار چلانے کا کامیاب تجربہ کرنے والے آغا وقار احمد کو تو آپ سب جانتے ہی ہوں گے۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے پانی سے کار چلانے کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ شروع شروع میں کسی نے توجہ نہیں دی، پھر توجہ دی گئی تو بہت واہ واہ ہوئی، اور پھر اس کی حقیقت کی کھوج شروع ہوئی۔ جب اس حقیقت کی کھوج شروع ہوئی تو اس پر شکوک و شبہات کے بادل چھا گئے۔ صحافیوں اور اینکرز نے تو زیادہ تر اسے سراہنے تک محدود رکھا، کسی نے کوئی سائنسی سوال نہیں اٹھایا۔ ناظرین، کچھ سائنسدانوں نے سائنسی سوال اٹھائے تو انہوں نے بھی واہ واہ تک سائنس کا اظہار کیا، یا یکسر اسے ناقابل عمل قرار دے کر مسترد کر دیا، کیونکہ پانی سے ہائیڈروجن حاصل کرنے کا عمل انتہائی مہنگا ہے۔ اس لیے جو ہی آغا وقار کا یہ دعویٰ سامنے آیا، ہمارے ایک سائنسدان ڈاکٹر عطاء الرحمان نے اسے فوری طور پر ناقابل عمل قرار دے کر یکسر مسترد کرتے ہوئے کہا کہ یہ سائنس کے بنیادی اصول تھرمو ڈائنامکس کے پہلے قانون توانائی کی ایک حالت سے دوسری حالت میں تبدیلی کے خلاف ہے، اور یہ ناقابل عمل ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس کی اچھی طرح جانچ پڑتال ہونی چاہیے۔ ناظرین، پانی سے کار چلانے کا مطلب دراصل پانی کے ایک جز یعنی ہائیڈروجن سے کار چلانا ہے۔ پانی سے ہائیڈروجن کو الگ کرنے کا بہت ابتدائی طریقہ جو اب تک سامنے آیا ہے وہ یہی ہے کہ پانی سے بجلی گزاری جائے تو وہ دو گیسوں میں تقسیم ہو جاتی ہے، ہائیڈروجن ایک الیکٹروڈ پر اور آکسیجن دوسرے الیکٹروڈ پر جمع ہونے لگتی ہے۔ اس عمل کو پانی کی برق پاشیدگی کہتے ہیں۔ ہائیڈروجن جلنے والی گیس ہے جبکہ آکسیجن خود جلتی نہیں ہے لیکن جلنے میں مدد دیتی ہے۔ پانی کو اس طرح دو گیسوں میں تقسیم کرنا نہایت مہنگا طریقہ ہے۔ اب تک بہت سے لوگوں نے پانی سے گاڑی چلانے کا دعویٰ کیا ہے لیکن اب تک ایک بھی دعویٰ ثابت نہیں ہو سکا۔ پانی سے انجن چلانے کے لیے فی الحال صرف ایک طریقہ ہے کہ پانی کی برق پاشیدگی کی جائے اور اس میں ہائیڈروجن حاصل کر کے اسے ایندھن کی جگہ انجن میں جلایا جائے، یا پھر کسی اور طریقے سے اس ہائیڈروجن کو استعمال میں لایا جائے۔ خواتین و حضرات، اس میں کوئی شک نہیں کہ پانی سے ہائیڈروجن حاصل کر کے اس سے انجن چلایا جا سکتا ہے، لیکن یہ عمل انتہائی مہنگا ہے، حتیٰ کہ پٹرول سے بھی کئی گنا مہنگا پڑتا ہے، اس لیے اسے ناقابل عمل کہا جاتا ہے۔ اب تک لوگ پانی کا نام استعمال کرتے تھے لیکن اب لوگوں نے ہائیڈروجن کا نام استعمال کرنا شروع کر دیا ہے، جبکہ امریکہ میں ایک اور اصطلاح رائج ہوئی ہے جس میں ہائیڈروجن آن ڈیمانڈ، اس کی آج کل بہت شہرت ہے۔ پانی کے ذریعے گاڑی چلانے کے کئی کامیاب تجربے ہو چکے ہیں اور انٹرنیٹ پر خاصا مواد بھی موجود ہے، بنی بنائی کٹ مل جاتی ہے، یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے۔ مگر بات یہ ہے کہ یہ طریقہ بڑے پیمانے پر اور ایفیشنسی کے ساتھ قابل عمل نہیں ہے، ورنہ امریکہ، جاپان جیسے کارساز ممالک جن کے پاس بے پناہ وسائل موجود ہیں اب تک اس میں کامیاب ہو چکے ہوتے۔ توانائی کے سائنسی اصولوں کے مطابق اگر سب کچھ آئیڈیل ہو تو پانی کی برق پاشیدگی پر جتنی توانائی خرچ ہوگی، پانی سے حاصل ہونے والی ہائیڈروجن آکسیجن کے ساتھ جل کر اتنی ہی توانائی دے گی۔ عام طور پر پانی کی پاشیدگی کے لیے بجلی کا استعمال کیا جاتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ دنیا میں فی الحال ایسے آئیڈیل حالات تیار نہیں ہوئے، لہذا جتنی توانائی برق پشیدگی پر لگے گی اس کا کچھ حصہ حرارتی اور دیگر توانائی کی اقسام میں تبدیل ہو جائے گا، اور یوں حاصل ہونے والی ہائیڈروجن جتنی توانائی دے گی اس سے زیادہ توانائی برق پشیدگی اور دیگر کاموں پر پہلے ہی لگ چکی ہوگی۔ دوسری بات یہ ہے کہ فرض کریں کسی نے آئیڈیل حالات بنا ہی لیے، جو کہ کم از کم زمین پر فی الحال ناممکن کے قریب تصور کیا جاتا ہے، تو پھر بھی جتنی توانائی پانی کی برق پشیدگی پر لگاؤ گے نتیجے میں اتنی ہی توانائی ہائیڈروجن کو جلا کر حاصل ہو سکتی ہے۔ اب آپ ہائیڈروجن سے انجن چلا کر اس سے گاڑی کا پہیا گھماؤ یا پھر بجلی بنانے والی ڈینمو، یہ آپ کی مرضی، مگر پانی کو توڑنے
یعنی پشیدگی پر جتنی توانائی لگا رہے ہو اتنی ہی توانائی حاصل کر پاؤ۔ اب جیسے پشیدگی کے لیے بجلی کا استعمال ہوتا ہے، تو اگر سب کچھ آئیڈیل ہو تو پھر برق پشیدگی سے حاصل ہونے والی ہائیڈروجن کو استعمال کرتے ہوئے ہم اتنی ہی بجلی بنا پائیں گے جتنی کہ برق پشیدگی پر لگائی تھی۔ خواتین و حضرات، قابل غور بات یہ ہے کہ جتنی بجلی لگائی اتنی ہی حاصل ہوئی۔ اس طرح اگر ہم انجن چلانے کے لیے پانی کی پشیدگی پر جتنی بجلی لگاتے ہیں، اگر اتنی ہی بجلی سے موٹر چلائیں تو وہ بھی انجن جتنا کام کرے گی۔ پانی سے ہائیڈروجن حاصل کر کے انجن تو چل گیا، مگر ہائیڈروجن حاصل کرنے پر جو بجلی لگائی وہ کہاں سے آئے گی؟ اس بجلی کی جتنی قیمت ہوگی، کیا اس سے سستی ہائیڈروجن ویسے ہی مارکیٹ سے نہیں مل جائے گی؟ کیا ہائیڈروجن کی ٹرانسپورٹ موجودہ ایندھن پیٹرول اور ڈیزل جتنی آسان ہوگی؟ کیا ہائیڈروجن سے سستا انجن پہلے موجود نہیں؟ ناظرین، جب ہم ان سوالوں کے جواب ڈھونڈنے لگتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ پانی کی برق پشیدگی کرنے والے طریقے پر موجودہ ایندھن کی نسبت زیادہ خرچ آتا ہے، اور اس طریقے سے سستے اور آسان طریقے پہلے ہی دنیا میں رائج ہیں۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجئے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔